الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آج تقریباً پونے دو مہینے کے بعد آپ حضرات سے یہاں ملاقات اور گفتگو کا موقع مل رہا ہے. اس دوران آپ حضرات کے علم میں ہے کہ 22 مارچ کو یہیں آتے ہوئے راستے میں میرے ساتھ جو واقعہ پیش آیا، اس کے بعد سارے ملک سے بلکہ پوری دنیا سے مختلف ملکوں سے لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ اتنا متواتر جاری رہا کہ مجھے یہاں حاضری کا موقع نہیں ملتا. اس کے بعد مجھے بہت سے سفر پیش آئے اور رجب کا آخری حصہ، شعبان کا پورا تقریباً مہینہ اور رمضان کا ابتدائی زمانہ بھی سفروں کے اندر گزرا، اور اللہ تبارک و تعالی نے رمضان اپنے فضل و کرم سے مدینہ منورہ میں شروع کرنے کی توفیق عطا کر اور بارگاہ الہی میں عمرہ ادا کرنے کی بھی اللہ تعالی نے توفیق عطا کر. اس لیے اس پورے عرصے میں آپ حضرات کے سامنے حاضر ہونے کا موقع نہیں ملا تھا، آج اللہ تبارک و تعالی نے یہ موقع عطا فرمایا. حالات جیسے ہوتے ہیں اسی کے مطابق اپنے نظام زندگی کو مرتب کرنا، یہ حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے اور شریعت کا حکم بھی. جس وقت غزوہ احد پیش آیا تو ابھی
دشمن کا حملہ ہونے کا کی اطلاع ملی تھی، اور صحابہ کرام میں اس مسئلے پر گفتگو ہو رہی تھی کہ آیا دشمن کا مقابلہ مدینہ منورہ میں رہ کر، شہر میں رہ کر، قلعہ بند ہو کر کیا جائے یا باہر میدان میں نکل کر کیا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی اپنا رجحان اس طرف تھا کہ قلعہ بند ہو کر، محصور ہو کر مقابلہ کیا جائے. لیکن اکثر صحابہ کرام کے دل میں جہاد کا بڑا جذبہ تھا، تو ان کی رائے یہ تھی کہ نہیں، شہر سے باہر نکل کر ہم مقابلہ کریں، کیونکہ اگر شہر کے اندر رہ کر مقابلہ کرتے تو خود محصور ہوتے، اور زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا کہ حملہ پسپا کر دیا جائے. لیکن باہر نکل کر مقابلہ کرنے کے میں یہ بات تھی کہ باہر نکل کر جب مقابلہ کریں گے تو دشمن کو ایک بہت بڑی زخ دینے کا موقع تھا کہ ان کی کمر توڑ دی جائے اور ان کو پھر دوبارہ رخ کرنے کی جرت نہ ہو. اس لیے اکثر صحابہ کرام کی رائے یہ تھی کہ باہر نکل کر مقابلہ کیا. رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اکثریت کی رائے کا احترام فرمایا اور فیصلہ کیا کہ باہر نکل کے مقابلہ کریں. احد کے پہاڑ کے دامن میں ہم مقابلہ کریں گے، کفار کا، مشرکین کا لشکر جو ہے وہ مکے سے آئے گا اور ہم باہر اس کو مقابلہ کر کے روکیں گے اور ان سے دو بدو لڑائی. تو جب یہ موقع آیا تو حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ آپ نے دو زرہیں زیب تن فرمائی. زرہ وہ ایک لوہے کی کت لباس ہوتا تھا جو سینے کے اوپر پہنچا جاتا تھا، عام طور سے ایک زرہ پہنی جاتی ہے سینے کی حفاظت کے لیے. لیکن اس روز نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو زرہیں زیب تن فرمائی، ایک زرہ پر اس کے اوپر دوسری زرہ. حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑا سا تعجب ہوا کہ آپ کا معمول اس طرح دو زرہیں اکٹھی پہننے کا نہیں تھا، بلکہ کچھ صحابہ کرام کو کچھ ندامت یا شرمندگی سی محسوس ہوئی اس بات سے کہ ہم نے آپ کو اس بات کے اوپر آمادہ کیا کہ باہر نکل کر لڑائی ہو، اور اس کی وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو زرہیں زیب تن فرمائے. لیکن یہاں تک کہ بعض صحابہ نے آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم اپنی رائے سے اگر آپ کی رائے نہیں ہے تو ہم اپنی رائے سے رائے واپس لیتے ہیں، اور اب اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کی رائے کے مطابق شہر میں لے کر لڑنے کو تیار ہیں. صحابہ کرام نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نبی جب جنگ کا لباس پہن لیتا ہے تو پھر اس کو اتارتا نہیں ہے. اللہ کا نبی جب جنگ کا لباس پہن لیتا ہے تو اس کو اتارتا نہیں ہے. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح غزوہ احد میں تشریف لے گئے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یوں تو ربیع کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ بھلے ملے رہتے تھے، صحابہ کرام سے ملنا جلنا، ہر قسم کا ان کے دکھ درد کا خیال کرنا، ان کی باتیں سننا، ان کو تعلیم دینا، ان کو تربیت کرنا، یہ سارے کام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انجام دیتے تھے. اور کوئی صحابہ کرام فرماتے ہیں اس طرح رہتے تھے ہمارے درمیان کے جیسے دوست رہا کرتے ہیں، اس طرح رہتے تھے. لیکن موقع آیا تو ایک کے بجائے دو زرہیں زیب تن فرمائی. تو ہماری
شریعت کی دین کا تقاضا بھی یہ ہے اور نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہ ہے کہ جیسے حالات ہوں ان حالات کے مطابق آدمی اپنے رویے کو اپنے نظام کو اس کے مطابق ڈھالے. اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ مدینہ منورہ میں تشریف فرماتے تو کہیں شہر کے باہر سے کچھ آوازیں تھیں آئیں, آوازیں کچھ ایسی تھیں کہ جیسے کوئی چور ڈاکو حملہ کرنا چاہ رہے ہیں یا کیا, اس قسم کی آوازیں تھیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اپنے گھر میں تھے, تو آپ نے جب یہ آوازیں سنی تو کچھ اور لوگ بھی باہر نکلے, لیکن آپ نے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک گھوڑا تھا, اس گھوڑے کی ننگی پشت پر سوار ہو کر اکیلے باہر نکل گئے اور جا کر بہت تیز رفتاری سے گھوڑا دوڑاتے ہوئے مدینہ منورہ سے باہر گئے. چاروں طرف دیکھا بھالا, اس کے بعد آ کر کہا کہ نہیں کچھ نہیں ہے, ایسی آوازیں کچھ آ گئی تھی, کوئی خطرے کی بات نہیں. اور اس گھوڑے کی بڑی تعریف کی کہ یہ تو مجھے سمندر نظر آیا, کہ کس کا گھوڑا ہے, یہ تو سمندر کی طرح بہتا ہے. تو یا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شجاعت اور بہادری کا یہ معاملہ تھا کہ اکیلے ننگی پشت کے اوپر چلے گئے. لیکن ایک رات غزوہ خندق کے موقع پر حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس موقع پر آپ تشریف فرماتے اور کچھ نیند نہیں آ رہی تھی اور کچھ آپ اپنی جگہ پر کروٹیں لے رہے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ میں آپ کو کچھ میں بے چین سا دیکھ رہی ہوں, کیا بات ہے؟ تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں سوچتا ہوں کاش آج کی رات کوئی میرا پہرا دیتا, آج کی رات کاش میرا کوئی پہرا دیتا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ابھی میں یہ بات سنی رہی تھی کہ اتنے میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, ان کی تلوار کی آواز سنائی دی. میں نے پوچھا کون؟ کہا کہ سعد, سعد بن ابی وقاص. کیوں آئے؟ کہ بس مجھے بیٹھے بیٹھے دل میں خیال آیا کہ آج کی رات میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر جا کر پہرا دوں, تو اس وجہ سے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا. ایک جملہ فرمایا تھا کہ کاش آج کی رات میرا کوئی پہرا دیتا. کوئی پہلے آپ کس جس صحابی کو بھی بلاتے وہ دل و جان سے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا, لیکن فرمایا کہ اتنا ہی فرمایا تھا حضرت صاحب اس کے دل میں پیدا کر دیا اللہ تعالیٰ نے سعد بن ابی وقاص کے, وہ آ گئے. یہ تھے صحابہ کرام, جانثار, فداکار, آپ کے ایک سانس کے بدلے اپنی ہزاروں زندگیاں قربان کرنے والے ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ حالات کے مطابق اپنے نظام میں کوئی تبدیلی لانا یہ عین سنت کا طریقہ ہے, شریعت کا مطابق. اس واسطے اب ان حالات میں جس سے کہ ہم گزرے, تو تھوڑا سا مسجد کے نظام کے اندر تھوڑی سی تبدیلی لائی گئی, اور اس میں در حقیقت پیش نظر یہ ہے, دیکھیے ایک آدمی کی جان کوئی قیمتی نہیں, لیکن جب اس جان کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے ہوں تو اس وقت میں اندیشہ ہے کہ دوسرے لوگ بھی اس خدا نہ کرے اس کے لپیٹ میں آ جائیں. اس وجہ سے یہاں تھوڑی سی نظام میں مسجد کے نظام میں تھوڑی تبدیلی کی گئی ہے, اور اس کا مقصود در حقیقت سب کی حفاظت ہے, کسی ایک فرد کی نہیں بلکہ سب کی حفاظت ہے. اس میں
بعض اوقات ہو سکتا ہے لوگوں کو کچھ تھوڑی سی تکلیف ہو، کیونکہ ایسے دروازے قائم کیے گئے ہیں جس کے ذریعے لوگ اندر آئیں اور ان کی تھوڑی سی چیکنگ ہو، تو اس کو آپ یہ سمجھیں کہ یہ بھی ایک سنت کا طریقہ ہے جو ہمیں بہرحال حالات کی وجہ سے اختیار کرنا پڑا ہے، اور امید ہے کہ حضرات اس کو خندہ پیشانی سے برداشت کریں. بچانے والا تو اللہ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے تو یہ آنکھوں سے دکھا دیا کہ کوئی کچھ کر لے، دنیا کی ساری طاقتیں کسی انسان کو کوئی نقصان پہنچانے کے اوپر لگ جائیں تو اس کا بال بھی کا نہیں کر سکتی اگر اللہ کی حفاظت موجود ہے. یہ سارے سیکیورٹی کے انتظامات، یہ سارے حفاظتی انتظامات، یہ بے شک سنت ہے، لیکن بھروسہ صرف ایک ذات کے اوپر ہونا چاہیے. وہی ذات ہے جو بڑے سے بڑے حملوں کو ناکام بنا دیتی ہے. یہ بات پہلے عقیدہ تو تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آنکھوں سے اس کا مظاہرہ کرایا کہ کس طرح چاروں طرف سے گولیاں برس رہی ہوں اور اس کے اندر ایک آدمی، بلکہ تین آدمی ایسے ہیں کہ جن کو خراش نہیں آئی. تین شہید ہو گئے میرے ساتھی، اللہ تعالیٰ اس کا مجھے صدمہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کے عزیزوں کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے صبر جمیل عدل جدید عطا فرمائے. تو یہ تو تھوڑی سی ابتدائی بات تھی. اس واقعے کے بعد آپ سے پہلی بار ملاقات ہو رہی ہے، اس لیے میں نے کچھ جتن کلمات آپ کے سامنے کہہ دیے. رمضان کا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہوا ہے، اور اس کے 11 دن تقریباً گزر گئے، 1 عشرہ تقریباً گزر گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو جو امتیازات عطا فرمائے، جن خصوصیتوں سے نوازا، جو ان کے فضائل ہیں، اکثر و بیشتر مسلمانوں کو معلوم ہوتا ہے. لیکن میں اس کے اس وقت ایک پہلو کی طرف آپ حضرات کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ رمضان آنے سے 1 دن پہلے ایک خطبہ دیا، اور ان الفاظ سے وہ شروع ہوا تھا کہ انہ قد اضل علیکم شہر مبارک، شہر عظیم، شہر مبارک، تم پر سایہ ڈالنے والا ہے ایک ایسا مہینہ جو بڑی عظمت والا ہے، بڑی برکت والا ہے. پھر اس کے فضائل بیان کیے تھے. سارا خلاصہ اس ایک خطبے میں آپ نے بیان کر دیا تھا کہ کس طرح روزے کی فضیلت ہے، کس طرح تراویح کی فضیلت ہے، کس طرح اس میں عبادتوں کی فضیلت ہے، ساری تفصیل بیان کروائی. لیکن میں اس میں ایک جملہ ہے جو تھوڑا سا آپ کو جس کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ نے جب یہ فرمایا کہ بھئی اس مہینے کے اندر اللہ نے روزے فرض کیا ہے، ان اللہ افترض علیکم صیامہ، اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر روزے فرض کیے ہیں، اور وسننت لکم قیامہ، اور میں نے رات کے وقت میں کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں تراویح پڑھنے کو میں نے سنت قرار دی، یہ میری سنت ہے. تو دو اہم چیزیں آپ نے بیان فرمائی تھیں، ایک روزہ، ایک تراویح. جب یہ سارے فضائل بیان کر چکے آپ، آخر میں خلاصہ نکالا. خلاصہ یہ نکالا کہ ہوا شہر الصبر و شہر المواساۃ، یعنی یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے اور ایک دوسرے کی ہمدردی اور غمخاری کا مہینہ ہے. ذرا غور کیجئے کہ رمضان کی جو سب سے بڑی عبادت ہے، جس کی وجہ سے رمضان کو ایک امتیاز حاصل ہے دوسرے مہینوں کے اوپر،
وہ کیا ہے؟ کیا ہے وہ؟ کہ دن کے وقت روزہ، اور دوسری چیز رات کو تراویح، بنیادی عبادتیں رمضان کی یہ دو ہیں. تو بظاہر تو کہنا چاہیے تھا کہ یہ مہینہ روزے کا مہینہ ہے، یہ مہینہ تراویح کا مہینہ ہے، یہ مہینہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں کھڑے ہونے کا مہینہ ہے، قیام رمضان. لیکن جب آپ نے اس مہینے کو نام دیا، لقب دیا، تو لقب کیا دیا؟ کہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ مواسات کا مہینہ ہے، یعنی ایک دوسرے کی ہمدردی اور غمخاری کا مہینہ. ذرا غور کیجئے کہ اس نام کو دینے سے، یہ لقب دینے سے، رمضان کو یہ لقب عطا فرمایا، صبر کا مہینہ، مواسات کا مہینہ، ایک دوسرے کی غمخاری ہمدردی کا مہینہ. یہ اس لیے بتلانا یہ مقصود ہے کہ یہ روزہ اور یہ تراویح جو تم کر رہے ہو، یا جو عبادتیں بھی انجام دے رہے ہو، یہ درخت کا ٹریننگ ہے تمہاری، یہ تمہاری تربیت ہو رہی ہے، تمہیں ٹریننگ دی جا رہی ہے. کس بات کی ٹریننگ دی جا رہی ہے؟ سب سے پہلے صبر کی، صبر کی ٹریننگ دی جا رہی ہے. صبر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ عام طور سے لوگ صبر اس کو کہتے ہیں کہ بھائی کوئی آدمی کوئی تکلیف پہنچے، کسی کی طرف سے کوئی اذیت پہنچے، تو اس پر آدمی جزا فضا نہ کرے، روئے نہیں، پیٹے نہیں، شکوا نہ کرے، خاموشی سے اس تکلیف کو برداشت کر لے. یہ بھی صبر کا ایک حصہ ضرور ہے، لیکن قرآن کریم جس کو صبر کہتا ہے، جس کا بار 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 قرآن کریم نے ذکر کیا ہے، وہ کیا ہے صبر؟ وہ صبر یہ ہے کہ ایک انسان کی دل میں ایک خواہش پیدا ہو رہی ہے، انسان کے دل میں ایک خواہش پیدا ہو رہی ہے، اور وہ خواہش جو پیدا ہو رہی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے خلاف ہے. کوئی گناہ کرنے کا تقاضا دل میں پیدا ہو رہا ہے، دعیہ پیدا ہو رہا ہے، خواہش پیدا ہو رہی ہے. اس دعیے اور خواہش کو زبردستی کچل کر انسان اللہ تبارک و تعالی کے حکم کی اطاعت کرے. دل مچل رہا ہے کہ میں اس آنکھ سے ایک لذت والا نظارہ دیکھوں، یہ خواہش دل میں پیدا ہو رہا ہے. آدمی اس وقت یہ سوچے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ آنکھ اس کی اتنی بڑی نعمت ہے جو اس نے مجھے عطا فرمائی ہے، یہ میں ہزار لاکھوں کروڑوں روپیہ دے کر بھی یہ حاصل نہیں کر سکتا تھا. اگر میری بینائی چھن جائے اور اس کا کوئی علاج ممکن نہ ہو، تو سارے دنیا کی دولت خرچ کر کے بھی میں اس آنکھ کو واپس نہیں لا سکتا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. اور میرا دل، میرا نفس مجھے کہہ رہا ہے کہ ایک ایسی چیز، اس آنکھ کو ایسے کام میں استعمال کرو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہے، اس کے حکم کے خلاف ہے، اس کی نافرمانی ہے. تو آدمی یہ سوچے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی اتنی بڑی نعمت کو میں اللہ کی نافرمانی میں استعمال کروں، یہ سوچ کر اپنے اس دل کے تقاضے کو اور اس دل کی خواہش کو کچل، نہیں پڑے گی یہ آنکھ، غلط جگہ پر نہیں پڑے گی. یہ ہے صبر، اس کا نام صبر. کسی گناہ کا تقاضا پیدا ہو رہا ہے اور کسی گناہ کا، ایک شخص آیا ہے، میں سرکاری ملازم ہوں، اس کا کام کرنے کے لیے لاکھوں کروڑوں کا کام ہے، میں اس سے رشوت لے سکتا ہوں. دل کہتا ہے کہ میں اس کا کروڑوں کا فائدہ کر رہا، کروڑوں کا کام کر رہا ہوں، اس سے کہوں کہ کم از کم لاکھ دو لاکھ تو دے مجھے رشوت کے طور پر، یہ تقاضا دل میں پیدا ہوتا. اب آدمی یہ سوچے کہ اس وقت یہ سوچے
کہ یہ رشوت کے پیسے جو میں لے کر آ رہا ہوں اگر لوں گا اور ان کو اپنے استعمال, اگر رمضان ہے رشوت کے پیسے لوں گا تو اللہ کے لیے روزہ رکھا سارے دن اور افطار کیا حرام سے, افطار کیا حرام مال سے, تو یہ کیسا روزہ ہوا؟ اور جو میں رشوت کے پیسے لے رہا ہوں ناجائز حرام اللہ تعالی کی مرضی کے خلاف اس کی نافرمانی, تو یہ رشوت کے پیسے لے کر میں اپنے گھر میں ایک تباہی کا سامان لے کے آ رہا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ ایسے پیسے میں برکت نہیں دیتا, دیکھنے میں گنتی بڑھتی چلی جاتی ہے, گنتی کے دیکھنے میں بیلنس بڑھتا چلا جاتا ہے, آدمی گھر بھی بنا لیتا ہے, کاریں بھی خرید لیتا ہے, اپنے گھر میں اعلیٰ درجے کا فرنیچر بھی لے آتا ہے, لیکن اس سامان راحت کی راحت اس کو نصیب نہیں ہوتی اور آخرت میں عذاب الگ ہے. تو اس وجہ سے یہ سوچ کر آدمی اپنے اس تقاضے کو دبا لے, یہ ہے صبر اور یہ ہے جس کو قرآن کریم نے کہا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, اور چیزوں کا ثواب بتا دیا گیا ہے, صدقے کا ثواب اتنا ہے 700 گنا, اور جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہو تو اس کا ثواب اتنا ہے کہ ایک حرف کے اوپر 10 نیکیاں لکھی جا رہی ہیں. سب چیزوں کے بارے میں بتا دیا. روزے دار کے لیے بتایا کہ روزے دار کے لیے اللہ تعالیٰ خصوصی دروازہ, یعنی وہ شخص کہ جس کو روزے رکھنے کا ذوق ہو علاوہ رمضان کے اور دنوں میں بھی نفلی روزے رکھتا ہو, اس کے لیے خاص دروازہ بنایا جائے گا جس کا نام ہے ریان, اور ریان کے دروازے اس کو داخل کیا جائے گا. تو مختلف قسم کی عبادتوں پر, مختلف قسم کے عمل پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجر بتایا ہے, صبر کا اجر نہیں بتایا. کیا کہا؟ کہ صبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا اجر بے حساب دے گا, کوئی گنتی نہیں, کوئی حساب نہیں, کوئی پیمانہ نہیں, اتنا صبر دے. یہ کیوں؟ اس لیے کہ بندے نے اپنی نفسانی خواہشات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابع کر دیا. اب دیکھو کہ رمضان کو فرمایا صبر کا مہینہ, دیکھو کتنا اچھا صبر اللہ تعالیٰ کرواتے ہیں نا اس میں رمضان کے مہینے میں. یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے صبر کی. کیا ہوتا ہے؟ آپ نے روزہ رکھ لیا, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, اس نے توفیق عطا فرما دی, روزہ رکھا, اب یعنی اللہ تعالیٰ سے ایک عہد کر لیا کہ اللہ میں آج سارے دن نہ کچھ کھاؤں گا نہ پیوں گا. اب گرمی کا زمانہ ہے, جون کی گرمی ہے, مئی جون کی گرمی ہے, اور آسمان سے آگ برس رہی ہے اور حلق میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں پیاس کی وجہ سے, آدمی اکیلا ہے گھر میں اور ٹھنڈا پانی موجود ہے فریج میں رکھا ہوا ہے, اس کو دیکھ دیکھ کے جو ہے آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں, فریج میں رکھا ہوا ہے اور اکیلا ہے آدمی, کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہے, لیکن پیے گا؟ کوئی مسلمان روزہ رکھنے کے بعد اس خیال سے کہ بھائی بہت پیاس لگ رہی ہے, لاؤ میں اس فریج میں سے بوتل نکال کے پانی پی لوں, کوئی کرے گا؟ میں تو کہتا ہوں ایک مومن کو اگر ہزاروں لاکھوں کی پیشکش بھی کی جائے کہ تمہیں اتنے پیسے دیں گے روزہ توڑ دو پانی پی لو, پیے گا؟ نہیں پیے گا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کہ دل مچل رہا ہے پانی کی طرف اور پیاس لگی ہوئی ہے, حلق میں کانٹے پڑے ہیں, لیکن آدمی اپنی اس پیاس کو دبا کر اللہ کی خاطر, پیاس کو دبا کر اللہ کی خاطر کہتا نہیں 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 پیوں گا کیونکہ میرے اللہ کی نافرمانی ہو جائے.
اب یہ روز 30 دن تک یہ سبق پڑھایا جا رہا ہے ہمیں آپ کو، 30 دن تک یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے، 30 دن تک سبق پڑھایا جا رہا ہے کہ اپنی خواہشوں کو اللہ کے لیے کچلو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس کو اپنی نفس کی خواہشوں کو کچلو. اور جب نفس کی خواہش کچلتی ہے نا، جب دل پہ چوٹ پڑتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر بندہ اللہ کے حکم کے خاطر اپنی خواہشات کو کچلتا ہے، تو پھر اس سے زیادہ محبوب اللہ کو کوئی اور نہیں ہوتا. ان اللہ مع المنکسرۃ قلوبہم، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ ٹوٹے ہوئے دلوں کے ساتھ ہے، اللہ ٹوٹے ہوئے دلوں کے ساتھ ہے. یعنی وہ دل جو کسی نے اللہ کی اطاعت کی خاطر اپنے دل پر چوٹیں ماری ہوں اور اپنی خواہشات کو کچلا ہو، اللہ کی مائیت اس کو حاصل ہو. اقبال نے کیا خوبصورت بات کہی ہے، نہ بچا بچا کے تو رکھ اسے کہ یہ آئینہ ہے وہ آئینہ، نہ بچا بچا کے تو رکھ اسے کہ یہ آئینہ ہے وہ آئینہ، جو شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. جتنا یہ دل ٹوٹے گا، ٹوٹنے کے کیا معنی کہ اللہ کے لیے ٹوٹے گا، اللہ کا حکم کے لیے ٹوٹے گا، نفسانی خواہشات کو کچل کر ٹوٹے گا، جتنا یہ دل ٹوٹے گا اتنا ہی میرے مالک کو وہ عزیز ہوگا، اتنا ہی وہ میرے مالک کی نگاہ میں محبوب ہوگا کہ یہ دل میری خاطر ٹوٹا ہے، یہ دل اس نے میرے خاطر توڑا ہے. یہ کہہ کے کاسر ساز نے پیالہ پٹک دیا، اب کون کچھ بنائیں گے اس کو بگاڑ کے. جب ایک مرتبہ یہ خواہشیں جو کچل دی جاتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کچھ اور بناتے ہیں، اپنی تجلیوں کا مظہر بناتے ہیں، اپنی محبت کا مستقر بناتے ہیں، اپنی محبت اللہ تعالیٰ اس میں پیدا کرتے ہیں، اور اسی کا ثواب ہے جنت. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، قرآن کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں جنتی لوگ. کیوں جنت ان کو دی جا رہی ہے؟ ان کو جنت دی جا رہی ہے اس لیے